السلام علیکم. آج ہم اپنے شوق میں لٹل بیبی ڈکس کو خوش آمدید کہتے ہیں. انشاءاللہ ہم پوری لگن کے ساتھ ان کا خاص خیال رکھیں گے. دوسرے برڈس کی طرح انہیں بھی انشاءاللہ پیار سے محبت. چینل کو لائک سبسکرائب اور بہت زیادہ شیئر کیجیے اور اپنا پیار دکھا دیجیے. شکریہ.